गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम, आदाब आदाब आदाब। कहिए जनाब, क्या हाल चाल है? फिट है, एनर्जेटिक है? क्या बात है, क्या बात है। राइजिंग पाकिस्तान को राइजिंग पाकिस्तान में हम कहेंगे क्या जनाब? वेलकम वेलकम वेलकम। आज क्या होने जा रहा है राइजिंग पाकिस्तान में? आज ही हमने सोचा कि एक ऐसा शो आपके लिए लेके आए जिसमें मतलब मशरिक, मगरिब, शुमाल, जुनूब, क्या होने, कुछ जोग्राफिए का कोई लेक्चर तो नहीं देने लगे तो आसिक अंकल आज? नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है जनाब। मशरिक, मगरिब, शुमाल, जुनूब से मुराद ये है कि हर तरह के सेगमेंट्स आपके लिए होंगे। कहीं तो मारूश आ रही है मेरी बहुत ही प्यारी, बहुत ही फेवरेट क्लास फेलो, और आपके लिए लेकर आ रही हैं डिटेल्स के सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण क्या होता है। बिल्कुल, हम कहते हैं ना जी, सोलर एक्लिप्स हो गया है, लूनर एक्लिप्स हो गया है। इसकी क्या कहानी है, ये ग्रहण लगता क्यों है, और इससे इंसान और कुर्राए अर्ज़ के ऊपर क्या असरात पड़ते हैं। तो आप यकीनन इंतज़ार में होंगे कि मारूश, और आपको पता है मारूश बहुत अच्छी रिसर्च करके आती है, ऐसी ज़बरदस्त स्लाइड्स होती हैं, बोलती ज़रा तेज़ है तो मुझे भी अच्छा लगता है कि कोई मुझसे भी ज़्यादा तेज़ बोलने वाला है इस दुनिया में। तो जनाब मारूश को मैं लुक फॉरवर्ड कर रहा हूँ कि आज सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण के हवाले से आपके सारे इब्हाम, सारे कंफ्यूजन्स दूर हो जाएंगे। इसके अलावा क्या है जी, इसके अलावा ऑफ कोर्स राबेल होंगी, और राबेल आएंगी आपके लिए लेकर 3 अच्छी खबरें, आपके सोशल मीडिया मैसेजेस, आपकी तस्वीर, आपकी पेंटिंग्स, और देखते हैं कि राबेल के पास 1, 2, 3 तीनों खबरों में से आपकी फेवरेट खबर कौन सी है। अच्छा जी, इसके बाद हम आपको लेकर बढ़ेंगे एक बहुत ही अहम हिस्से की जानिब राइजिंग पाकिस्तान का, जिसका आपको सभी को बहुत इंतज़ार रहता है, और आपको ये भी देखना होता है कि वो हमारे जो दोस्त हैं वो सुबह सो के उठ भी पाए हैं कि नहीं। आप बिल्कुल सही समझे, फहद मलिक आज आ रहे हैं जो कि सोशल मीडिया और डिजिटल मीडिया के गुरु हैं और राइजिंग पाकिस्तान की फैमिली का बहुत अरसे से हिस्सा हैं। उनको उठाना सुबह मुश्किल होता है, एक दफ़ा आ जाए फिर काम वो पूरा करते हैं। तो आज जनाब आपके लिए गुड न्यूज़, यानी 3 तो राबेल लेके आएंगी, चौथी गुड न्यूज़ मैं आपको पहले दे देता हूँ। चौथी गुड न्यूज़ ये है कि फहद की अम्मी से मेरी अभी थोड़ी देर पहले फ़ोन पे बात हुई थी। कहती है बेटा मैंने उसको उठा दिया है, तैयार कर दिया है, अब मैं उसे भेज रही हूँ। तो फहद भाई आ रहे हैं, और फहद भाई के आने से आपने फ़ौरन अपने फ़ोन उठा लिए और हमारा व्हाट्सएप नंबर मिलाने की तैयारी कर ली है, और आप अपना डिजिटल मीडिया, सोशल मीडिया की मार्केटिंग, उसकी सेफ्टी, सिक्योरिटी, डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स को कैसे इस्तेमाल करना है, उस हवाले से कोई भी आपके ज़हन में सवाल हो तो हमारा व्हाट्सएप नंबर जो अब्दुल रहमान मेरे कॉलीग आपकी स्क्रीन पे आवेज़ा करने जा रहे हैं, और हो गया 03088936 949। तो अब्दुल रहमान, आमना और उनकी टीम के लिए अगर आप कोई सवाल भेजना चाहें तो फहद भाई बहुत खुशी से उसका जवाब देंगे। इसके अलावा जनाब क्या है, इसके अलावा आज आपकी मैंने मुलाकात करवानी है लाहौर के कुछ यंगस्टर्स से। अच्छा, आपने देखा होगा कि आज हमारा सेट भी थोड़ा सा चेंज हो गया। इधर तौसीक अंकल का ये एक सोफ़ा यहाँ पे एक्स्ट्रा आ गया है ना जी। इसका मतलब जिस दिन ये सोफ़ा आपको ओपनिंग में नज़र आए ना, ये सिंगल सीटर, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है कि आज गेस्ट्स कुछ ज़्यादा हैं। लाहौर से आने वाले हमारे ये यंगस्टर्स हैं जिन्होंने बड़ा ज़बरदस्त एक थिएटर ग्रुप बनाया है, और ये पाकिस्तान की जो फोक कहानियाँ हैं, जो लोक दास्तानें हैं, उनको म्यूज़िकल थिएटर के ज़रिए पेश करते हैं। चाहे वो लैला मजनू हो, सोनी महिवाल हो, कोई भी कहानी हो, उसको म्यूज़िकल थिएटर के, यानी एक्टिंग भी होती है, उसमें शायरी भी होती है, शायरी की रेंडेशन भी होती है, गाने भी गाए जाते हैं, और ये पूरा एक ज़बरदस्त एक्सपीरियंस होता है। और मुझे बड़ी खुशी हुई इन लोगों के बारे में जान के कि ये हमारी जो नस्ल दर नस्ल सदियों से चली रिवायात हैं हमारी लोक दास्तानों की, उनको आज की नस्ल के लिए एनेक्ट कर रहे हैं स्टेज पे। कल रात इस्लामाबाद में इन्होंने परफॉर्म किया, और मैं और मेरी टीम उस परफॉर्मेंस को देखने गए, हमारे प्रोड्यूसर्स और मैं, और बड़ा लुत्फ़ आया, बड़ा मज़ा आया। तो हमने सोचा कि उनको आज आपसे मिलवाया जाए। तो जनाब ये पूरा ग्रुप जो है आज हमारे सेट की और हमारे शो की रौनक बढ़ाएगा। ये है आज का राइजिंग पाकिस्तान। वेलकम
वेलकम बैक टू राइजिंग पाकिस्तान। मारूश मेरी क्लास फेलो मेरे साथ हैं और आज कुछ कहानी लेकर आई हैं चांद और सूरज के ग्रहण की। ये क्या होता है, इससे हमारे कुरायर्स पे, हमारी दुनिया पे क्या असरात होते हैं, मदर अर्थ पे क्या असरात होते हैं और हम इंसानों पे क्या असरात होते हैं, ये सारी कहानी है आज मारूश के पास। गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। आप ठीक हैं तौसीक अंकल? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। बड़ा डिफरेंट सा टॉपिक लेके आई हूँ जी, है ना? एग्जैक्टली। क्या सीन है? आज मैं आपको बताऊंगी एक्लिप्सिस के बारे में, यानी कि सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण। ठीक है और लेट्स स्टार्ट विद द फर्स्ट स्लाइड। ठीक है जी, पहली स्लाइड को हम स्क्रीन पे आवेजा करते हैं। पहली स्लाइड क्या कहती है जी? एक्लिप्सिस। तो जो वर्ड एक्लिप्स है वो आता है ग्रीक लैंग्वेज से, जिसका मतलब है डाउनफॉल, यानी किसी भी चीज़ का जवाल। किसी भी चीज का जवाल। ओके जी। और एक्लिप्सिस का बेसिकली मतलब है द फॉर्मेशन ऑफ शैडोज इन नेचर, यानी कि शैडोज यानी कि साया कैसे फॉर्म होते हैं नेचर में। जी, यानी साया बनता कैसे है? जी जी, इसका मतलब है एक्लिप्स। जी। ओके ओके। और जो एक्लिप्सेस हैं, देयर आर टू टाइप्स ऑफ एक्लिप्सेस, सूरज ग्रहण यानी कि सोलर एक्लिप्स और चांद ग्रहण यानी लूनर एक्लिप्स। सोलर यानी कि सूरज जी। और लूनर यानी कि चांद। ठीक हो जी। गया। तो फर्स्ट स्टार्ट करते हैं सोलर एक्लिप्स से, यानी कि सूरज ग्रहण। ठीक है जी। ठीक है। पहले बात होगी सूरज ग्रहण की, बताइए जी। तो जो सूरज ग्रहण है, इट हैपेंस जबकि जो आपका मून है वो आता है सन और अर्थ के बीच में। इट कम्स इन बिटवीन द सन एंड द अर्थ। अच्छा, नहीं वो सूरज है जी लेफ्ट साइड जी। पे और वो राइट साइड पे हमारी जमीन है, उसके बीच में अगर चांद आ जाए जी, तो इसकी वजह से जो जितनी भी सन की लाइट होती है वो ब्लॉक हो जाती है। जी, और इसकी वजह से एक शैडो कास्ट होता है अर्थ के ऊपर। ओके, जो कि राइट साइड पे हम देख रहे हैं कि जी। वो कैसे हमें नजर आता है। जी, exactly। यानी वो राइट साइड पे सूरज है और बीच में जैसे दो दोस्तों के बीच में एक और दोस्त आ जाए, ओए होए होए, आप जी। कहते हैं ये किधर से आ गया, इसने आके हमारी लड़ाई करवा दी, है ना? तो बिल्कुल ऐसे सूरज और जमीन के दरमियान जब चांद आ जाता है तो उसकी कुछ सूरत ऐसी होती है जो जी। स्लाइड पे हमें राइट साइड पे नजर आ रही थी। जी। ठीक है। और देयर आर 3 टाइप्स ऑफ सोलर एक्लिप्सेस। नंबर 1 है पार्शियल एक्लिप्स। ठीक है, तो पार्शियल एक्लिप्स में जैसे कि आप स्लाइड पे देख सकते हैं कि ओनली अ पार्ट ऑफ इट वो ब्लॉक करता है, वो फुली ब्लॉक नहीं करता। मून सूरज सन को फुली ब्लॉक नहीं करता। वो स्लाइड चली गई लेकिन हमें याद है। जी। और फिर है एन्युलर सोलर एक्लिप्स। ठीक है, एन्युलर एक्लिप्स में आपको सिर्फ एज नजर आ रहा होता है, एक छोटा सा एज नजर आ रहा होता है। जो अभी बात मारूश जो है ना वो पिछली स्लाइड ही की अब्दुल रहमान साहब बात कर रही हैं। अगर आप पिछली स्लाइड पे चले जी, ये वो एक्सप्लेन कर रही हैं। वेरी गुड जी, आप तो एक्सप्लेन जो पार्शियल एक्लिप्स है उसमें सिर्फ एक आप देख सकते हैं कि जो ब्लैक वाली चीज़ है वो मून है और जो येलो है वो सन है। ठीक है, तो पार्शियल एक्लिप्स में वो सिर्फ एक पार्ट ब्लॉक कर रही है। बिल्कुल ठीक। और जो एन्युलर है जो कि सेकंड पे है, वो सिर्फ इसमें आपको सिर्फ एक एज नजर आ रहा है। बिल्कुल ठीक है। और जो एक होता है टोटल एक्लिप्स, उसमें पूरा का पूरा, लेकिन येलो अंडे के आगे ब्लैक अंडा आ गया है ना। ओके जी। ओके। और इसकी वजह से बिल्कुल कंप्लीटली ब्लॉक हो जाती है आपकी सनलाइट और बिल्कुल अंधेरा हो जाता है, जिससे रात होती है। जिससे हम कहते हैं कि जी पूरा ग्रहण लगेगा, है जी, ना? एग्जैक्टली। कंप्लीट हो गया, ऐसे लगता है जी। दिन में रात का मंजर आ जाता है। ठीक है, ठीक है। और ज़्यादा से ज़्यादा इट कैन लास्ट फॉर कम से कम 10 सेकेंड्स और ज़्यादा से ज़्यादा 7.5 मिनट्स का होता है ये। जी। और जो 10 सेकंड्स वाला होता है उसको पकड़ना बड़ा मुश्किल है ना? जी। और बहुत सारी वियर्ड चीज़ें होती हैं सोलर एक्लिप्स में, क्योंकि जो आपका टेम्परेचर एकदम से ड्रॉप कर जाता है। ओके। वो इससे ड्रॉप करता है बिकॉज ऑफ द लॉस ऑफ हीट एंड लाइट, क्योंकि लेकिन जो सन है उसकी वजह से हमें हीट मिल रही है और टेम्परेचर नॉर्मल होता है। ओह यस। तो जब वो सनलाइट ब्लॉक हो जाएगी उसकी वजह से टेम्परेचर एकदम से ब्लॉक हो जाता है। तो एकदम से मतलब अगर 32 डिग्री है तो उससे एकदम से कम होकर 16 डिग्री आ जाएगी। जी। और जो ब्रीज है, जो हवा है, वो बिल्कुल रुक जाएगी और जो भी आप शैडोज हैं यानी कि जो साया, वो डिफरेंट अपीयर करेंगे। जैसे नॉर्मली वो नॉर्मल अपीयर नहीं करेंगे, वो डिफरेंटली अपीयर करेंगे। बल्कि बाज़ औक़ात तो मारूश मेरे ख्याल है साया खत्म ही हो जाएगा। जी। है ना? साया तो बनता ही लाइट के सोर्स से है। इसीलिए तो वो डिफरेंट आपको नज़र ही नहीं आएंगे, आपको लाइक डिफरेंट लगेंगे। और एनिमल्स भी इसमें अक्सर कंफ्यूज हो जाते हैं, क्योंकि जो नॉक्टर्नल एनिमल्स हैं यानी कि वो जो एनिमल्स जो कि रात को निकलते हैं
وہ وہ کنفیوز ہو جاتے ہیں اور ان کو لگتا ہے کہ رات کا وقت آ رات ہو گئی ہے اور پھر وہ باہر نکل آتے ہیں اور وہ مطلب رات والا کام اگر چمگادڑ ہے یا رات کا جھینگر ہے تو وہ کہے گا ہو رات ہوگی چلو بھی باہر چلو، جھینگر نے اپنا کام شروع کرنا ہے نا. اور جو ڈے اینیملز ہیں وہ آ جاتے ہیں، وہ اپنے گھر میں چلے جاتے ہیں، وہ اپنے گھروں میں چلے جاتے ہیں 7 منٹ کے لیے. اچھا جی، یہ بھی بڑی مزے کی سلائیڈ ہے، اس سے بھی ہمیں ساری بات جو ہے سمجھ آ گئی. جی اگلی سلائیڈ پہ چلیں گے اب. ٹھیک ہے، لونر ایکلپس. تو لونر ایکلپس ارتھ شیڈو پلے. تو ارتھ شیڈو پلے کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو سارے ارتھ، سن اور مون ہیں، یہ ایک پلے، یہ بیسکلی ایک اسٹیج ہے، کیونکہ جب بھی ایکلپسز ہوتے ہیں تو وہ سارے لوگ اکٹھے ہو کے ان کو دیکھتے ہیں. سو اٹس بیسکلی لائک اے اسٹیج جو دا مین کیریکٹرز آر سن، ارتھ اینڈ دا مون. بالکل. اچھا جی، اس کے ساتھ کچھ متس بھی ہیں جو لے کے آئی ہیں ماروش ہمارے لیے، اور کنٹرول روم اس سلائیڈ کو اب اسکرین پہ آویزاں کرے گا. 3 and 2 and 1 گو. یہ آ گیا جی ایکلپس کی متس اینڈ ٹیلز. اس کے بارے میں بتائیں ہمیں. تو پرانے زمانے میں کیونکہ سائنس میں اتنی ایڈوانسمنٹ تھی اور لوگوں کو اتنا نالج نہیں تھا، تو ان کو لگتا تھا کہ وہ خود سے پریڈکٹ کرتے تھے کہ ایکلپس کی کیا وجہ ہے. یہ ذرا بتائیے، جو 3 تصویریں ان کو ذرا جلدی ماروش ایکسپلین کرو میرے لیے. ٹھیک ہے. تو جو اینشنٹ ٹائمز میں لوگوں کو لگتا تھا کہ جو ایکلپسز ہیں جب وہ اکر ہوتے ہیں تو وہ جو ان کے، کیونکہ وہ ڈفرینٹ گاڈس کو ورشپ کرتے تھے، تو ان کو لگتا تھا کہ یہ اینگری ہو گئے ہمارے سے. اچھا جی، خدا ہم سے ناخوش ہو گیا ہے نا، تو اس کی وجہ سے یہ ایکلپس ہو گیا. ایگزیکٹلی. اور آپ فرسٹ پکچر میں جیسے دیکھ سکتے ہیں کہ وہ ایک ڈریگن بنا ہوا ہے. تو جو چائنیز ہیں ان کو لگتا تھا کہ ایک ڈریگن آ گیا ہے اور وہ کھانے لگے، وہ اٹیک اس نے کر دیا ہے مون اور سن پہ. جی، اور اس کو ڈرانے کے لیے وہ ڈرمز بجاتے تھے. ہزاروں سال پہلے کی آپ بات کر رہے ہیں. جی ایگزیکٹلی. اور جو اینشنٹ میسوپوٹیمیا ہے جو کہ ایک بہت فیمس سویلائزیشن ہے اور ایک بہت فیمس ٹائم پیریڈ ہے، اس میں لوگ کیا کرتے تھے، کیونکہ وہ ان کے پاس کنگز تھے، دے ہیڈ کنگز، اور وہ ریئل کنگ جو تھا اس کو چھپا کے ایک فیک کنگ رکھ دیتے تھے تاکہ جو بھی ہارم ہو وہ صرف فیک کنگ پہ ہو. اوکے عبد الرحمن، ذرا یہ والی سلائیڈ دوبارہ آویزاں کیجئے، کیونکہ بات اب ہمیں سمجھ آئی ہے ماروش کی، اور اسکرین پہ اگر وہ سلائیڈ دوبارہ آ جائے تو میرے جیسے انسان کو سمجھنے میں آسانی ہوگی کہ جو اصل بادشاہ ہوتا تھا، اصل کنگ ہوتا تھا، اس کو چھپا کے ایک فیک کنگ رکھ دیتے تھے. وہ سمجھتے تھے کہ جب گرہن لگا ہے تو اس سے بادشاہ پہ اثر آئے گا. جی ایگزیکٹلی. تو وہ فیک کنگ رکھتے تھے تاکہ جو بھی اثر آنا ہے ہاں جی وہ اس پہ آئے اور اصل بادشاہ جو ہے اس پہ اثر نہ آئے. جی ویری انٹرسٹنگ. دیکھو ہزاروں سال پرانی متس اور ٹیلز، یہ کہانیاں جو ہیں کتنی انٹرسٹنگ ہے، کتنی مزیدار ہے. اور آپ کو ایک اور بہت انٹرسٹنگ بات بتاؤں کہ جو اینشنٹ انکنز ہیں، ٹھیک ہے، ان کو لگتا تھا کہ جو ایکلپس جب اکر ہوتا ہے، جو ریڈ کلر ہوتا ہے مون کا، ان کو لگتا تھا کہ جب بھی وہ اکر ہوتا ہے تو وہ ایک جیگوار ہوتا ہے، مطلب یعنی کہ چیتا ہوتا ہے جو کہ اس پہ اٹیک کر رہا ہے. اچھا. اور وہ ابھی ارتھ پہ اٹیک کرنے لگا ہے. تو وہ اتنا اس سے ڈرتے تھے کہ وہ نا ڈرمز بجاتے تھے اور اپنے ڈاگس کو بارک کرواتے تھے، اور جو ان کی ویپنس تھیں، اسپیئرس تھی، وہ اس کے ڈائریکشن میں، سن کی ڈائریکشن میں، مون کی ڈائریکشن میں دکھاتے تھے کہ ہم آرمڈ ہیں، کہ تم نے اٹیک کیا تو ہم آپ کو ماریں گے. اوکے. وہ سمجھتے تھے ایکچوئل کوئی چیتا آ گیا یا کیا آ گیا جی؟ ڈریگن آ گیا. ڈریگن آ گیا ایگزیکٹلی. چیتا آ گیا، جیسے کہ جیگوار چیتا آ گیا ہے سورج کے آگے اور ہم پہ حملہ کرنے لگا. اور ہم نے اپنے کتوں کو تیار کر لیا ہے اور ہم نے اپنے ایمونیشن کو تیار کر لیا اور ہم ڈرمز بجا کے اس کو ڈرا رہے ہیں. یار ویسے کتنے معصوم لوگ ہوتے تھے ماروش، ہے نا، میرے جیسے. مجھے لگتا ہے میں نے اس وقت میں مجھے پیدا ہونا چاہیے تھا، میں ابھی آج پیدا ہو گیا معصوم سا بندہ. نہیں تمہیں نہیں لگتا؟ نہیں صحیح بتاؤ. سچی میں نہیں میں معصوم سے بندہ نہیں. آئی تھنک یو آر ریئلی انرجیٹک، اینڈ جو معصوم ہوتے ہیں وہ تو چپ چپ ہوتے ہیں، اور وہ نہیں انرجیٹک معصوم بھی ہوتے ہیں. ایک نیا جانرا، نئی فارم آئی ہے انسانوں کی. اچھا. انرجیٹک معصوم. اچھا. آئی تھنک آپ وہ ہیں. میں وہ ہوں. جی. اچھا جی، آگے بڑھتے ہیں اگلی سلائیڈ کی جانب. اگلی سلائیڈ کیا کہتی ہے؟ سیفٹی ٹپس اینڈ پریکاشنز. اگر سورج گرہن لگ جائے یا چاند گرہن لگ جائے تو ہمیں کرنا کیا چاہیے؟ تو جب چاند گرہن ہوتے ہیں تو اس کو آپ ڈائریکٹلی دیکھ سکتے ہیں، اس کا کوئی ہارم نہیں ہے، لیکن جتنی بھی سیفٹی پریکاشنز ہیں وہ صرف سولر ایکلپس کے لیے ہوتی ہیں، یعنی کہ سورج گرہن پہ. تو اکثر لوگ کیا کرتے ہیں کہ وہ سن گلاسز سے، جو آپ کی نارمل سن گلاسز ہوتی ہیں، ان کو یوز کر کے وہ دیکھتے ہیں. یعنی کہ چاند گرہن جب لگے تو اس کو دیکھنے سے کوئی آئی سائٹ پہ فرق نہیں پڑتا، لیکن سورج گرہن جب لگے تو آپ کو
کالے چشمے جسے ہم کہتے ہیں، اسپیشل گلاسز ملتی ہیں، آپ ان کو دیکھ سے آپ اس کا یوز کر کے آپ دیکھ سکتے ہیں. لیکن آپ نے دوربین بھی استعمال نہیں کرنی اور آپ نے سن گلاسز بھی نہیں استعمال کرنی چاہے جتنی بھی ڈارک ہو. اور اکثر لوگ نا ہوتا کیا مسئلہ کیا ہوتا ہے؟ کیوں آپ کی آئی سائٹ پہ اتنا افیکٹ کرتا ہے آپ کو کمپلیٹلی آپ بلائنڈ ہو جاتے ہو. اور بس ایک اور بہت بڑا پرابلم یہ بھی ہے کہ آپ کو ڈیمیج جو آپ کو اپنی آئی میں جو پین ہوتا ہے وہ آپ کو پہلے نہیں پتہ چلے گا. 6 to 8 hours کے بعد آپ کو فیل ہوگا کہ مجھے تو کچھ نظر نہیں آ رہا ہے, مجھے کچھ دکھائی نہیں دے رہا. اور وہ irreversible ہوتا ہے, یعنی کہ اس کا کوئی علاج نہیں ہے. اوکے بھائی, ان چیزوں کا آپ نے دھیان کرنا ہے کہ اگر سورج گرہن ہو, چاہے پارشل ہو چاہے کمپلیٹ سولر ایکلپس ہو, یعنی کہ سورج کا گرہن ہو, تو آپ نے اس کو پہلی بات اپنی نیکڈ آئی سے نہیں دیکھنا, جو کالا چشمہ لگا کے بھی نہیں دیکھنا, اور تاکہ اس سے آپ کی آئی سائٹ افیکٹ ہو سکتی ہے. ویسے ایسے چھپ چھپ کیسے دیکھنا ہے, کیسے ایسے یوں ہلکا سا یوں دیکھا, یوں دیکھ کے بس ایسے کر لیا, نہیں اس طرح بھی نہیں کرنا, 1 سیکنڈ کے لیے بھی آپ نے اس کو اس طرح نہیں دیکھنا. لائف ٹائم ایکسپیرینس ہوتا ہے ماروش یہ, مطلب لیکن اس کے لیے آپ کو بہت زیادہ احتیاط کرنی پڑتی ہے, بیکاز یو کین گیٹ اسپیشل گلاسز. اگر آپ کو اتنا شوق ہے اس کو دیکھنے کا تو آپ اس کے ذریعے سے آپ جتنا چاہیں اس کو دیکھ سکتے ہیں, ورنہ آپ کی نظر جو ہے وہ متاثر ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے, اچھا جی, کوئی اور سلائیڈ ہے آپ کے پاس؟ نہیں, لیکن آپ کو کیونکہ ون تھنگ دیٹ آئی ووڈ لائک ٹو ٹیل یو اباؤٹ مون ایکلپس, جو لونر ایکلپس ہوتا ہے یعنی کہ چاند گرہن, کہ اس کے بھی 3 ٹائپس ہوتی ہیں. اور آئی وانٹ سب سے انٹرسٹنگ جو مجھے لگی ہے وہ ہے ٹوٹل لونر ایکلپس. ٹھیک ہے, تو یہ اس میں نا ریڈ ہو جاتا ہے. اچھا, اس میں کیا ہوتا ہے, اس میں چاند اور زمین کے درمیان کون آ جاتا ہے؟ چاند اور زمین کے درمیان ارتھ آ جاتی ہے. چاند اور زمین کے درمیان ارتھ آ جاتی ہے. چاند اور سورج کے درمیان ارتھ آ جاتی ہے. اور اس کی وجہ سے ساری لائٹ بلاک ہو جاتی ہے اور مون بالکل ڈارک اپیئر لگتا ہے. اچھا, جو میں سمجھا ہوں آپ کی بات, کیونکہ آپ سلائیڈز اس کی نہیں لے کے آئیں, جو میں زبانی سمجھا ہوں وہ یہ کہ سورج ہے اور سورج کی روشنی چاند پہ پڑتی ہے, یہ ہم زمین ہے تو ہمیں وہ چاند نظر آتا ہے, کیونکہ اصل میں اس کی اپنی لائٹ نہیں ہے, اس میں سورج کی لائٹ پڑ رہی ہے. نہیں, جو ارتھ ہے وہ کمپلیٹلی بلاک کر جاتا ہے, تو مون پہ کوئی بھی لائٹ نہیں آتی. ایگزیکٹلی, تو اس کو جو ابھی ہم چاند دیکھتے ہیں اس پہ سورج کی لائٹ پڑتی ہے اور ہم دیکھتے ہیں یہ چاند ہے, اس کی اپنی کوئی لائٹ نہیں ہوتی, وہ سورج کی لائٹ ریفلیکٹ کر رہا ہوتا ہے. پھر کیا ہوتا ہے کہ زمین چلتے چلتے چاند اور سورج کے درمیان جب آ گئی تو کیا ہوا, اب سورج کی لائٹ چاند پہ نہیں پہنچ پا رہی کیونکہ زمین بیچ میں آ گئی, تو وہ ہمیں اب وائٹ چاند نظر نہیں آ رہا, وہ ہمیں ریڈ یا رسٹ. اور میں آپ کو اس کی وجہ بھی بتاتی ہوں, کیونکہ جو سنس کی رے ہیں وہ دے آر میڈ آف 7 ڈفرنٹ کلرز, ریڈ, اورنج, یلو, گرین, بلو, انڈیگو, وائلٹ, یعنی کہ رینبو کلرز. تو جب وہ مون تک پہنچتی ہیں تو صرف ریڈ ہی وہ کلر ہوتا ہے جو کہ فاردسٹ پوائنٹ تک ٹریول کر سکتا ہے. اس کے علاوہ جتنے بھی کلرز ہیں دے گیٹ لیفٹ بیہائنڈ اور وہ ہمیں دکھائی نہیں دیتے. اوکے, تو اس لیے ہمیں پھر وہ ریڈ نظر آتا ہے. ویری انٹرسٹنگ. اور اسی لیے چاند گرہن کہتے ہیں کہ بہت ہی قدرت کے خوبصورت ترین کرشموں میں سے ایک ہے. وہ چاند بہت ہی خوبصورت. آپ نے کبھی دیکھا ہے کوئی ایکلپس؟ نہیں, کیونکہ جب بھی لونر مون ایکلپس ہوتا ہے تو کہ آپ اس کو ویسے ہی دیکھ سکتے ہیں. تو مجھے جہاں پہ, کیونکہ لونر ایکلپس اور سولر ایکلپس صرف کچھ کنٹریز میں نظر آ رہے ہوتے ہیں. اچھا, ضروری ہے کہ پوری دنیا میں نظر آئے؟ تو پاکستان فار ایگزامپل ایوری کنٹری میں 400 ایئرس کے بعد ایکلپس ہوگا جو کچھ دکھائی دے گا. تو میں تو اگلا دیکھ سکتا ہوں, ابھی تو 400 سال تو یہ جی, لیکن آپ صرف اس کو دیکھ سکتے ہیں 400 سال کے بعد, بیکاز وہ ڈفرینٹ کنٹریز میں زیادہ کلیئرلی اپیئر ہوتا ہے. اوکے. لو بھائی, بڑا مزیدار اور تھوڑا سا ذرا مشوروں سے بھرا ہوا مانور کا سیگمنٹ تھا کہ آپ نے ایکلپس کو اپنی نیکڈ آئی سے بالکل نہیں دیکھنا, لیکن بہت ہی خوبصورت ہوتا ہے چاند کا ایکلپس اور اس کو دیکھنے میں کوئی حرج نہیں ہوتا. تھینک یو ویری مچ, بہت بہت شکریہ. جانے سے پہلے آپ کو پتہ یہ کہ جی یہ لے جناب, اب کون شہباز اس کو کور کرے گا یا کون کور کرے گا, یہ دیکھیں جی, یہ ہم نے آپ سے ایک نئے مہمان کی ملاقات کروائی تھی کچھ دن پہلے. اس کا نام آپ نے سجیسٹ کرنا تھا. یہ ہیں جی ہماری نئی دوست. ہیلو, کیا حال ہے؟ ہیلو. اس کو تو تم پسند آئی ہو مجھے لگتا ہے نا, یہ ادھر دیکھ رہی ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے پوری دنیا میں, ہے نا, آرام سے سو رہی تھی. اوہو, مجھے لگتا ہے اس کو رائزنگ پاکستان کا نیا سیٹ پسند آیا ہے, یہ تو بڑی خوش لگ رہی ہے. اچھا ماروش, اس کا نام کوئی سجیسٹ کرنا ہے تم نے؟
میرے خیال میں مسز کلاؤن یا پھر مسز رینبو، کیونکہ دیکھیں کلر سے بھری ہوئی. مسز رینبو بڑا مزے کا نام ہے. اچھا بھی ماروش نے مسز رینبو سلیکٹ کیا سجیسٹ کیا ہے. آپ بھی ہماری اس نئی گڑیا کا، نئی دوست کا کوئی نام سجیسٹ کریں اور یہ خود اس کو فائنل کرے گی. آنے والے کچھ دن اور ہم دے دیں، آمنہ کچھ دن اور دیں یا کل فائنل کر دیں نام اس کا؟ آمنہ کہہ رہی جی کل نام فائنل. اوکے، جو کل کے شو میں پھر نام فائنل ہونے لگا ہماری اس نئی دوست کا. چل بھائی تو اندر جا کے سو جا. ایسے وہ ایکلپس ہو گیا ہے، سورج ایکلپس ہوا ہے تو اندر چلی جا فوراً. ماروش تھینک یو ویری مچ، آل دا بیسٹ. تھینک یو. ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ آپ نے اس پیاری سی گڑیا کا نام سجیسٹ کرنا ہے جو ہماری نئی دوست ہے رائزنگ پاکستان کی. اپنے نام اور اپنی جگہ کا نام آپ نے ضرور بتانا ہے. چل کے لیں گے ایک چھوٹا سا بریک اور بریک کے بعد رابل میرے ساتھ ہوں گی اور رابل آپ کے لے کر آئیں گے 3 اچھی خبریں، کچھ سوشل میڈیا میسیجز، تصاویر، پینٹنگز. آج بہت کچھ ہے رائزنگ پاکستان میں. رہیے میرے ساتھ.